اس استانہ مقدسہ پر جس طرح آپ جھولی پھیلا کے آتے ہیں میں بھی اپنا عقیدہ دامن عقیدہ اسی طرح پھیلا کے آتا ہوں. استانے کی خیرات جس طرح آپ کو مل رہی ہے مجھ جیسا بیکار فقیر بھی یہی آس لگائے بیٹھا ہے کہ اللہ کرے اس استانے مقدسہ کے حفظ و برکات قیامت تک جاری و ساری رہیں اور ہم جیسے وقت اسی طرح جھولیاں بھرتے رہیں. محبت و اخلاص کے ساتھ دوسری پڑھنے سے پہلے میں حضرت کے حکم کی تعمیل میں وہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. جب بڑے حضور جلوہ گر تھے تو مجھے یہ نعت پڑھنے کی سعادت نصیب ہوئی اور حضرت اٹھ اٹھ کر داد عطا فرماتے تھے اور دعائیں دیتے تھے. وہ لمحات میرے قلوب و قلب و ذہن میں اب تک مرتسم ہیں. معلوم ہوتا ہے ابھی تھوڑی دیر کی بات. اس سے پہلے ایک قربائی سے بات کرنا ہے. ایک دعا محبت سے روسی پڑھوں.
Amen.
تو جہاں سے